سيدي عليك يا سرکار آپ نے روح کی بیداری کے متعلق فرمایا جی تو ہم کہتے ہیں روح کی بیداری یعنی کہ واحد سمجھتے ہیں تو روح ہے یا روحیں ہیں روح نہیں ہے روح ہے انسان کے اندر روح ہیں کتنی روح ہیں سات روح ہیں ان کے باقاعدہ نام ہیں روح قلب روح سری خفی اخوا انلا نفس یہ ست ہیں مخلوق ہیں تمہارے اندر ان کی بیداری کا مطلب بیداری کا یہ ہے کہ ایک روح ہے جس کو نفس بولتے ہیں وہ شیطانی روح ہے اب بچہ پیدا ہوا نا اس نار میں شیطان ہے غذا ہے روٹی میں نار ہے یہ کھاتا رہے گا نا تو اس کو غذا ملتی رہے گی نا تو وہ طاقتور ہو جائے گی تو پھر وہ طاقتور ہوتی ہے تو خواب میں جو تم گھومتے ہو آگے پیچھے وہ تمہارا نفس گھومتا ہے نا کیونکہ اس کو غذا ملتی رہی ہے نا باقی جو روحیں ان کو نور کی غذا چاہیے انہوں نے نور کی غذا دی نہیں نا آپ کو وہ اندر سکڑی ہوئی ہے نا جب آپ ان کو نور کی غذا دیں گے تو جس طرح یہ نفس نکل کے باہر گھومتا اس طرح وہ نکل کے وہ بھی باہر گھومیں گے نا یہ نفس شیطانوں میں جاتا ہے نا تو وہ نوری نوریوں میں جائیں گی نا تو پھر تو وہ تو حضور پاک کے قدموں میں پہنچیں گی اس کے لیے ہندو بھی اپنے کام کرتے ہیں اس کو غذا دیتے ہیں وہ لیکن وہ ناری غذا دیتے ہیں وہ ناری غذا سے ان میں طاقت آ جاتی ہے مسلمان اس کو نوری غذا دیتے ہیں نوری غذا سے وہ ولی بن جاتے ہیں یہ جسم تمہارا مکان ہے سب کچھ اس کے اندر ہے سرکار یہ جو روح جو جسم میں ڈالی جاتی ہے اس کے علاوہ مزید یہ زائد روح ہیں یہ والی جو آپ بیان کر رہے ہیں قلب روح سیدھی وغیرہ ہاں یہ بلکہ اس کے علاوہ نام اور ہیں ان کو جسے بولتے ہیں ان کے قرآن مجید میں نام ہے ہمارا لواما ملحمہ مطمئنہ روح جمادی قلب سلیم منیب شہید سبحان یہ ان کے نام ہیں